اور اس کے انجن اپنی ہمیشہ روانہ قدم پہ چلے آ رہے ہیں، کرتے رہیں گے، اور ان کا مقابلہ مدارس دنیا میں بیٹھنے کے مقابلے علماء کرام اپنے رب کی رضا کے لیے اور اپنی قوم کی اصلاح کے لیے ان ظالموں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ خوش نصیب ہے میں اور آپ، مجھے یہ کہتے ہوئے بالکل آج محسوس نہیں ہو رہا کہ آج نفرتوں کا ماحول ہے۔ اللہ کرے ہمیں نفرتوں میں محبتوں کے پھول کھلانے کا باعث بن جائے، اور مجھے یہ کہتے ہوئے ذرا برابر بھی آج محسوس نہیں ہو رہا، فتنوں کا دور ہے۔ اللہ کرے ہم اور کافر کی سرپرستی میں اپنا اپنا ایمان بچانے میں کامیاب ہو جائے۔ طلبہ کرام آپ کی کثرت ہے اور میرا مخاطب بھی آپ ہیں، آپ ہمارا جوہر ہیں، آپ قوم کا سرمایہ ہیں، آپ متبع نظر ہیں، اور آپ کے ساتھ ہماری بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ آج کی میری گفتگو صرف اور صرف آپ میرے مخاطب ہیں، باقی میرے سرپرست بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں ثواب کی نیت سے اللہ کی رضا کے لیے آپ سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں۔ عزیز طلبہ کرام، شہادت ایک مومن اور مسلمان یہ بخوبی جانتا ہے کہ اس سے بڑھ کے عظمت والی کوئی چیز میری زندگی میں اور نہیں ہوگی اگر اللہ مجھے نصیب کرے۔ اور یقیناً یہ سب 1400 سال پہلے میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس تربیت یافتہ جماعت کو پڑھایا، سکھایا، سمجھایا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ اس عظمت والی موت کو گلے لگانے کے لیے اسلام کی سب سے پہلی شہیدہ حضرت سمیہ کو گلے لگا لیا، اور پھر سید الشہداء جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی عظمت کی دل میں جسم کے ٹکڑے کروا دیے، اور چلتے جائیے یکم محرم الحرام کو، ابھی آپ میرے بھائی کی زبان سے یہ سن رہے تھے، جناب سیدنا عمر فاروق نے اس شہادت کو گلے لگا لیا، اور پھر 18 ذی الحجہ کو اتنی عظمت کی اس موت کی، اس انداز کی، اس موت کے اس طریقے کی صحابہ کے دل میں، جناب سیدنا عثمان ذوالنور رہتے 18 ذی الحج کو اس شہادت کی موت کو گلے لگا لیا۔ اس موت کی اتنی عظمت تھی کہ عمر کے میدان میں صحابہ نے اپنے جسموں کے ٹکڑے کروائے، شہادت کی اس عظمت کو دل میں بٹھاتے ہوئے اس موت کو گلے لگایا۔ اتنی عظمت تھی اس موت کی، شہادت والی موت کی، کربلا کے میدان میں جناب سیدنا حسین اور پورا خاندان نبوت اپنے آپ کو شہادت کے منصب پہ فائز کر لیتا ہے۔ اس سے بڑھ کے اور کوئی اس کی عظمت کی دلیل ہم سے کیا مانگتا؟ آج بھی اس فتنے کے دور میں اگر غیور مسلمان اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اپنے رب کی رضا کے لیے، اللہ کی ملاقات کے لیے شوق شہادت، جذبہ جہاد اپنے دلوں میں بٹھائے ہوئے ہیں، تو پھر تمہیں پریشانی کس بات کی ہے؟ یہ تو اپنی شہادتوں کو تلاش کر رہے ہیں، یہ شہادتیں انہیں پتا ہے شہادت کی صورت میں ملے گی۔ آج کے اس دور میں بھی جہاں جاؤ گے تمہیں ایک شہید اسلام ملے گا، جہاں ایمان کی کیفیت میں اٹھاؤ گے، تمہیں وہاں اپنا خون بہا کے اپنا آج قربان کر کے اپنی قوم مسلم کا کل مستقبل سنوارنے والے نظر آئیں گے۔ لیکن اس کے لیے آئیے آپ کو تھوڑا سا قرآن کریم کی طرف لیجیے۔ یہ باتیں آپ کاغذ سے سنتے رہتے ہیں، ایمان کی تازگی کے لیے، اور یہ بات آپ کے دل و دماغ کے دروازے پہ بطور دستک رکھنے کے لیے کہ یہ ایمان اور شہادت جولی دامن نہیں، لازم اور ملزوم ہے، لازم اور ملزوم۔ ایمان نہیں تو شہادت ہے، ایمان ہے تو شہادت ہے۔ میں نے قرآن کریم کی جن آیات کا سہارا دیا، اس سے بڑھ کے شہداء کی عظمت کے لیے اس کائنات کے کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں۔ آئیے قرآن کی ان آیات کا ترجمہ کر کے آگے بڑھا۔ اللہ تعالیٰ نے شاہد فرمائی قرآن کا اپنا ایک اسلوب، دو طریقوں سے قرآن انسانیت سے مخاطب ہوتا ہے۔ ایک، یا ایھا الناس، قیامت کی صبح کا آنے والے انسان، اور دوسرا طریقہ
اللہ تعالیٰ کا ایمان والوں سے کہا ہے, اور وہ ایمان والوں سے مفسرین نے اس آدم کے لفظ پر جو نوٹ لکھے ہیں اتنے خوبصورت نوٹ ہیں, اگر کسی کا تعلق قرآن سے ہو, اگر کوئی قرآن کو اوڑھنا بچھونا بنائے, آپ یقین مانیے ایمان بھی تازہ, دل بھی ٹھنڈا, منہ بھی تازہ ہو جاتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, اللہ ایمان والوں سے, ایمان والوں سے اللہ کس انداز سے مخاطب ہوا, قرآن کریم کی دو باتیں پیش کر کے آپ تصویر نے لکھا ہے, آمن کے لفظ میں پیار اور محبت کے سمندر چھٹ جائے. اتنے پیار سے ماں اپنے بچے سے مخاطب نہیں ہوتی جتنے پیار سے رب العالمین اپنے ایمان والوں سے مخاطب ہوتا ہے. عظمت شہداء اسلام کی عنوان میں اسی بات کو بطور تمہید پیش کرنا چاہتا ہوں. میں نے اپنے اقابر سے یہ سیکھا ہے, اللہ کرے ہمارے تعلق علماء سے اور پھر علماء کے قدموں میں بیٹھ کے قرآن و سنت کی باتیں سینے کے ساتھ ہو جائے. میں نے بچپن میں ایمان مفسر پڑھی. آئیے طلبہ, آپ تو جانتے ہیں آپ کی زمانوں کا بہت ہے, میرے ساتھ مل کے پڑھ لیجیے. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی واللہ سبحانہ وتعالیٰ, یہ ایمانیات. اور میں نے قابل سے سیکھا ہے ایمان نام ہے یقین. ایمان کس کا نام ہے؟ ایمان کس کا نام ہے؟ کس پر؟ کس پر؟ اللہ پر. آمنت وملائکتہ ورسلہ وکتبہ اور تمام سماوی کتابوں کا نام, ورسلہ اور تمام رسولوں کا نام. ایمان نام ہے یقین. اگر آپ کی توجہ ہے, یہ شہادت جڑی ہے یقین کے ساتھ, اور یہ یقین کی دولت میں اس کے لیے آپ کو بہت بوڑھے دلائل نہیں پیش کرنا چاہتا. میرے والد رحمہ اللہ تعالی جمعرات کے دن گاؤں تشریف لایا کرتے, اور ہر جمعرات کو مجھے یقین ہوتا کہ کوئی نہ کوئی کتاب ضرور ملے گی دکان. یہ ان کا اپنا ایک ذوق تھا, ہمارا ذوق نہیں. آج بھی میرے پاس وہ سینکڑوں کی ہزاروں کی تعداد میں کتابیں موجود ہیں, جن کا پہلا صفحہ کھولتا ہوں اس پر یہ جملے کندھا اٹھ کے اس خوبصورت قلم اور الفاظ کے ساتھ نظر آتے ہیں, میرے پیارے بیٹے دعا دو عبد السلام اس کتاب کے فلاں فلاں صفحے کا ضرور مطالعہ کرنا ہے. اللہ آپ کو خیر و برکت عطا فرمائے. اور سامعین عزیز مکار, ایک کتاب مجھے دی شہاب کا, بڑی دلچسپ کتاب, میں نے اسے درجنوں نہیں سینکڑوں مرتبہ پڑھا. جب کبھی اداسی ہو رات کی تاریکیوں میں اسے ضرور کھول کے دیکھ لیا کرتا, بڑے مشاہدات میں یقین کی بات کرنے لگا ہوں. قدرت اللہ شہاب نے اپنے سفر نامہ حج میں بیان کیا, اس میں لکھا ہے اس میں بڑے عجیب کتاب ہے, جو عظیم ہوتا ہے شاعر ہوتا ہے وہ تخیلات اتنے پرواز کر جاتے ہیں اس کے کہ وہ انسان کی حصوں کو محسوس کرتا ہے. اس نے لکھا سن 71 میں حج کے لیے گیا. یہ ایمان نام ہے یقین کا توجہ رہنی چاہیے. اور جب وہاں پہنچا تو سہولتوں کا دور نہیں تھا, لاکھوں کی تعداد میں حجاج مکہ کے مضافات میں اپنے ڈیرے جمائے بیٹھے تھے, اور لکھتا ہے جہاں مجھے جگہ ملی ہے گندے نالے کے کنارے, دنیا حج کے شوق میں وہاں پہنچی ہوئی ہے. قدرت اللہ شہاب بھی وہاں اپنے ڈیرے لگا لیتا ہے. میرے دائیں طرف ایک قافلہ, میرے بائیں طرف ایک قافلہ, اور لکھتا ہے عجیب تماشا دیکھتا ہے وہاں جو میرے بائیں طرف قافلہ ہے اس میں سادے سے دو بھی ابھی میرے جو دائیں طرف قافلہ رکھا ہوا ہے اس میں ساس اور بہو موجود, اور وہاں بھی میں نے یہ تماشا دیکھا جاتا ہے ساس اور بہو وہاں حج کے موقع پہ بھی آپس میں لڑائی کر رہے ہیں. اور ایک
گرتا ہے بارش برسی خوب برسی اتنا برسی کہ آدمیوں کو بسترے کپڑے ہر چیز تک تک ختم ہو گئی. اور اس منظر میں میں دیکھتا ہوں کہ ساس نے بہو کے بالوں سے پکڑا ہوا ہے اور اسے جھنجھوڑ رہی ہے اور جھنجھوڑ کے اسے گھوسنے دے رہی ہے تانے میرے وہ جو جو اسے کہہ سکتی تھی کہہ رہی ہے اور کہتے ہی اس نے جملہ کہا اس نے مجھے سڑپا دیا. اور اس درمیانی آج جو تم نے گرمی کی شدت کی وجہ سے بیت اللہ کے گلاب سے لپٹ کے رو کے جو اپنے رب سے رحمت والی بارش مانگی اگر تو نہ مانگتی تو آج بارش نہ ہوتی اور اپنے پیوں گلاب اس طرح چھپا دیا. تو بات کہنا چاہتا ہوں ہنسی سے ہٹ کے ایمان نام ہے یقین کا. قدرت اللہ شہاب نے بڑی عجیب بات کرتا اٹھایا کہتا ہے الٹے کنوں بھاگا بیت اللہ کے دروازے کو تراش کیا بیت اللہ کے گلاب سے لپٹ کے رب تعالیٰ کے دربار میں چیخا رویا رو کے کہ گرامے میں نے دامن پھیلا کے اللہ سے مانگا. اللہ ہے تو ساس و بہو لڑائی کر رہی تھی لیکن ان جیسا یقین تھا اسے کتنا یقین تھا کہ نہ مانگتی کو نہ دیتا. اور نقطہ اس نے لکھا ایمان نام ہے یقین کا. جب ایمان ہی نہیں تو شہادت کیسے؟ کہتے ہیں ایک دن بیت اللہ کے دروازے سے باہر نکلا اور جب باہر نکلا تو کیا دیکھتا ہوں وہ سادے سے نیت کی جیتے ہوئے آگے چلے. آپ جانتے ہیں سادے لوگوں کی باتیں بڑی دلچسپ ہوا کرتی وہ اپنی سادگی میں ہر ایک میں باتیں کرتے چلے جاتے ہیں اور سننے والے اس سے محسوس کرتے چلے جاتے ہیں. کہتے ہیں بھائی جی میں پیچھے چل رہا تھا اور وہ دونوں میاں بیوی آپس میں بات چیت آ رہے تھے اور بات چیت ان کی اتنی دلچسپ کہ میں سنتا چلا گیا اور ان کے پیچھے چلتا چلا گیا. آخری بات جو انہوں نے کی وہ مجھے پڑھوا کے رکھ دیا. میاں نے اپنی بیوی سے پیار سے پوچھا اور اللہ کی بندی کیا مانگ کے آئی کیا مانگ کے آئی ہو؟ دونوں اولاد کے پیاسے تھے اپنی سادگی میں اپنے سرتاج سے کہنے لگی میرے سرتاج میں تو اپنے رب سے اولاد مانگ لیا. اس نے اللہ جو جملہ کہا اس سارے دیا نے سال درمیانی پتر پکڑائی اور اسی مرضی عقید دے دیے یا پتر دے. قدرت اللہ شہاب نے بڑی عجیب بات دیکھا. اس نے کہا میں الٹے قدموں بھاگا میں اللہ کے گلاب سے لے جا لپٹ کے میں نے رو کے اپنا دامن اپنے حمدہ اللہ شریف کے سامنے پھیلایا اور پھیلا کے اللہ سے مانگا مولا ہے تو یہ سارے اور ان جیسا یقین مجھے بھی عطا. کیا یہ جیسے بات اللہ تعالیٰ نے بڑی عجیب بات دی چاہتا ہوں بھائی توجہ چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا آمنا بمثل ما آمنا ویسا تو ایسی ہو نہیں سکتا. ابو بکر جیسا تو آ نہیں سکتا, عمر جیسا مراد رسول کو بن نہیں سکتا, عثمان جیسا جو تو صفا اور بیٹر حیا کوئی ہو نہیں سکتا, علی جیسا شجاع کوئی آ نہیں سکتا, سیف اللہ جیسا خالد جیسا سیف اللہ کوئی بن نہیں سکتا, بلال جیسا مؤذن رسول کوئی ہو نہیں سکتا, حسنین کریمین جیسا کوئی نواسا دنیا میں آ نہیں سکتا, صحابہ جیسا کسی ادنا سے ادنا صحابی جیسا بالکل دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا. لیکن میرے اللہ نے معیار مقرر کر دیا آمن بمثل ما آمن. ہاں قیامت تک آنے والوں میں معیار مقرر کر دیا گیا ہے ایمان یقین کی دولت وہ قبول ہوگی جو صحابہ جیسا جو مولانا بخاری صاحب نے جمعی اپنے اساتذہ کا سبق سنا رہے میرے جیسے کم تر درجے کے طالب علموں نے بھی ان کے قدموں میں بیٹھ کے یہی سبق سیکھا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی مشکل خوشحال اللہ کے علاوہ کوئی حاجی روا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی بگڑوں کو بنانے والا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی کوئی قسمتوں کو بھرا کرنے والا نہیں, میرے رب کے علاوہ کوئی بھی خوشی اور بھر لگانے والا نہیں, میرے رب کے علاوہ کوئی بھی بیماریوں اور شفائیں دینے والا نہیں, میرے اللہ کے علاوہ کوئی موت کو حجاب کا مالک نہیں. سامعین عزیز یہ سبق ہم نے یاد کیا ہے ایمان نام ہے یقین کا. اللہ کرے اور یقین کی دولت ہم اپنے آنے والی نسلوں کو زندہ کریں. سبحان اللہ.
اب چلتے ہیں بات ایمان کی مانگی اور ایمان کے حوالے سے مسئلے اس ایمان کی تاریخ کافی ذہن میں آ گئی وہ بھی آپ کی غلط کیے دیکھا ہوں اگر کہیں غلطی کروں تو ضرور اسلام کا خام رکھا خان لکھا ایمان اس کی تاریخ یہ ندیمہ نہیں یہ گرو ملکی بھی نہیں ایمان کوئی گنبد بھی نہیں کوئی عمارت بھی نہیں ایمان بڑھتا بھی ہے کم بھی ہوتا ہے عمل صالح یوں ہے اللہ کے حکموں کی تعمیل یوں یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل پیرا ایمان بڑھتا چلا آسمان کی بلندیوں کو چھوتا اور مفسرین نے اس کی تعلیم کہ ہر ایمان و بین القوم بڑھتا جواب لوگوں ایمان جسے کہا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ مومن اور مسلمان کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف جب بھی اس کا دل بھڑکتا ہے اس میں اللہ کا ڈر اور خوف ورجا آپ نے روا سے سن رکھا ہے ایمان کی تعریف ورجا ایمان کی تعریف یہ ہے کہ مومن کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا تب تک وہ مل رہا ہوتا اور آپ یقین مانیے پچھلے چار پانچ دن زندگی کے بڑے عجیب گزرے رب العالمین کا اتنا کرم جس نے ایمان کی دولت عطا فرمائی اور ڈاٹ ٹاپ دنوں میں بھی روشنی کو گرنے میرے سامنے زمین اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا مجھے ان دو چار دنوں میں یہ بات سمجھ آئی دل و دماغ کے دروازے پہ میں بطور دستک عرض کیے دیتا ہوں کہ جب کوئی نظر نہیں آتا یقین جب کوئی نظر نہیں آتا خدا ہی نظر آتا اور جب اللہ نظر آ جائے تو بات کرنا جب اللہ کی طرف توجہ ہو جائے کام ہو گیا جب اللہ یاد آ جائے بگڑی بن گئی جب اللہ یاد آ جائے چھوٹی قسمت سمر گئی جب اللہ یاد آ جائے بیماری رحمت بن گئی آزمائش راحت میں تبدیل ہو گئی ہاں اللہ یاد آ جب کوئی نظر نہیں آتا تو پھر خدا ہی نظر آ سابی نے سمجھا ایمان نام ہے یقین کا میں نے عرض کیا ایمان اور شہادت لازم اور مقدور ہے پھر جب ایمان والا اپنے یقین کی دولت کے پل پوتے پہ اپنے رب پہ اتنا یقین اسے ہوتا ہے مولا گولی نہیں مار سکتا مولا تلوار کلا نہیں کاٹ سکتا مولا آپ مجھے نہیں جلا سکتی سے یقین ہے اپنے رب پہ مولا جب وہ اس یقین کی دولت کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو پھر دو طریقے اس کے سامنے قرآن سنت کی روشنی ایک موت جس سے میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا مولا موت کی سختی سے معاف فرما ایمان نام ہے یقین کا اور جس کے دل میں اگر آپ کی توجہ رہے تو ایک اور بات کاؤنٹ کر دوں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی نے سوال کیا یا رسول اللہ عقل مند سوال پتا ہے کیوں مند اس معاشرے میں عقل مند ابو جہل کہلاتا تھا وہاں عقل مند ابو لہب کہلاتا تھا وہاں مسافروں کو لوٹنے والے عقل مند کہلاتے تھے وہاں بیت اللہ کا ننگا طواف کرنے والے عقل مند کہلاتے تھے وہاں بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے والے عقل مند کہلاتے تھے بڑے عقل مند ہیں لیکن جب صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں آئے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم کے مطابق اپنی اس جماعت باصفا کی تربیت فرمائی تو ان کے ذہن میں وہ عقل مند تھی اور تربیت کے مطابق سوال کر کے اللہ کے محبوب یہ کو بتائیے عقل مند ہے کون جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاد نہیں کرتے جاری نہیں جاتی
بننا دے اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے. ایک قلم اور ایک پائی کا پائی میں ہم رب العالمین کے دربار میں حساب کے ساتھ ایمان نام ہے بین الخوف کے درجات, ایمان نام ہے سادہ رسوں کی یقین کا. تو آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رب العالمین نے موت کے دو طریقے رکھے ہیں. ایک طریقہ موت آتی ہے بندے کو بوجھ لیتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موت سے پناہ مانگی, مولا موت کی سب کو اس کو پناہ عطا کروا. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیتیں عطا فرمائی ہے اس فانی زندگی میں, مشکلات کے پہاڑ ہے وہاں کر لیتا ہے, دکھ اس کے دروازے پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائے, دنیا دکھوں کو گلے لگا کے جہاں بھی گزار دیتا ہے, تکلیفیں پریشانیاں اور مصیبتیں اس پر ٹوٹ پڑے تو یہ ان کا مقابلہ کر لیتا ہے. لیکن اللہ کے محبوب کے الفاظ پہ تو مان جاؤ کہ مولا موت کی سختیوں سے محفوظ کروا, نہیں مقابلہ کر سکتا انسان تو موت کی سختیوں کا مقابلہ کر سکتا. اور دوسرا طریقہ موت کا, موت بندہ ہوتا یقین اسی لیے یقین مولا قربان جوان جوان حضرت خالد بن ولید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار رسالت سے سیف اللہ کا خطاب ہوتا اسی میں زہر کی شیشی آپ کے سامنے پیش کی اور سامنے رکھ کے عرض کرنے لگا اللہ کے محبوب دربار رسالت سے سیف اللہ کا خطاب ہونے والے خالد بن ولید یہ زہر ہے. سر کیا کام ہے کوئی پی لے یا اس کے میدے میں چلی جائے پھر وہ مر جاتا ہے. تو اگلی دفعہ بغیر سوچے سمجھے ایمان نام ہے یقین کا حضرت خالد بن ولید کے بجائے کسی سے اسے چھینی ڈھکن کھولا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اپنے حلق میں اندھیر لی. دنیا سمجھ رہی تھی سیف اللہ کی بات ٹوٹ جائے گی لیکن دنیا نے دیکھا ان کا یقین اپنے رب کے کام کے موقع پہ یاد کروا لے کر اللہ جب اللہ کا حکم ٹل فیصلہ آئے گا تو موت کرے گا. تو ایک طریقہ موت کا کہ بندہ موت کی سختیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا, پناہ مانگی ہے اور ان سختیوں سے بچنے کے لیے اللہ کے حکموں کی تعمیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل پیرا ہونا ان سختیوں سے بچنے کا یہی ایک پائے رکھتا ہے. اور دوسرا طریقہ موت کا یہ ہے کہ موت جب آتی ہے تو پھر مومن مسلمان ہو اور وہ مومن مسلمان اللہ کی ذات پہ اتنا یقین کامل رکھتا ہے آتی ہے تو آنے دے آئے آنے اس سے بھی ٹرائی کروں گا تو موت کو اپنے پلے سے بول دے. اور جب مومن مسلمان اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھنے والا جب اسلام کی سربلندی کے لیے دین کی سربلندی کے لیے مسلمانوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے قرآن و سنت کے احیاء کے لیے اشاعت اسلام کے لیے اور میدان عمل میں اتر کے موت کو دبوچ لیتا ہے دنیا اس یقین والے کو یقین ہے. اگر آپ کی نبی ہو تو آپ کو ایک شہید کے دروازے کے لیے چلنا اینی شاید جی کی کامیابی سے یہ طور پہ فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آج وقت کا تقاضا ہے میرے نوجوانوں کی یہ کردار ان کے دل و دماغ پہ نقش ہو جائے ورنہ آج کی حکومتوں سے پورا پاکستان بھی پورا ایران بھی انسانی کا پریشان ہے. اور یہ طرز حکومت جسے سید نام پہ فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جلالت کے حوالے سے ملتے کی لوگ کے رب کو اڑا دیا تھا کیسر و کیسرا کے ایمانوں میں سلطنت برپا کر دیا تھا. آج مجھے اس حاکم کی ضرورت ہے جو اپنی باری پہ اونٹ کی نکیل پکڑ کے بیٹھنا چاہے ورنہ اسلام کا کوئی اور طریقہ ہمارے پاس نہیں سوائے اس طرح حکومت کے. میں طلبا آپ سے مخاطب ہوں, آپ نوجوان ہیں, آپ کے دل میں دین کی جلد ہے, آپ ایمان کی موجوں میں موتے لگاتے ہیں, آپ قرآن سنت کے راہی ہیں. آئیے آپ کو سیدہ عمر فاروق کے دروازے کے لیے چلتا ہوں. سیدہ عمر فاروق کی زندگی کا سب سے بڑا اعزاز دیکھا کہ رب تعالیٰ کے محبوب نے انہیں اپنے رب سے مان لیا.
مراد رسول پر اللہ نے روح دیا تھا، اللہ نے دبدبہ دیا تھا، اور میرے ناقص مطالعہ کے مطابق دنیا میں ہر جوان کی یہ خواہش ہوا کرتی ہے اللہ مجھے روح، اللہ مجھے دبدبہ دے، میں جس گلی سے گلی لوگ کرنے بروڑے جہاں میں سب سجے ہمارے پسارے بیان ہوں، یہ جوان کی زندگی میں ترنگ ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے، لیکن اگر یہ خواہش اس دنیا میں کسی جوان کی پوری تو وہ پھر میری نظر میں صرف اور صرف سید باہر پاہر اللہ کا اللہ نے روک دیا، اللہ نے دبدبہ بھی دیا، رب تعالیٰ نے سونے پہ سہاگا حکومت بھی عطا کیا، حکومت سے بڑھ گئی آپ اپنی دیسی زبان میں بدلا سنتے رہتے ہیں خدا کھلے ہوئے، اس میں تو کوئی شک نہیں تھا، اس سے بڑا اختیار انسانی زندگی میں اور بھی کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ نے حکومت بھی عطا کر، اب پیچھے کو کچھ بھی نہیں بچتا، لیکن پھر بھی اگر آپ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ زندگی کا مطالعہ رکھتے ہو اور کرنا چاہتے ہو تو یہ آپ کے سامنے تصویر پیش کرنا چاہتا ہوں، اپنا دامن پھیلا کے رب تعالیٰ کے سامنے یہ مانگتے ہوئے نظراتے ہیں، اللہ تیرا شکر تم نے روک دیا، دبدبا دیا، اللہ تم نے حکومت ادا کی، پر مالک تجھ سے مانگ کرنا اللہ شہادت کی قوم کی عطا کروا اور شہادت کی مدینہ کا دستور دے، اس سے بڑھ کے شہادت کی عظمت میرے مسلمان کے لیے اور کیا ہو گیا، جس شہادت کو رسول اللہ مانگا، جس شہادت کو امام ادو انصاف مانگے، جس شہادت کے لیے سیف اللہ خالد بن ولید تڑپے، جس شہادت کے منصب پہ حسنین زریمین نمائز ہو جائے، جس شہادت کے منصب پہ سیدنا علی بن مرتضیٰ فائز ہو جائے، جس شہادت کے منصب پہ تاریخ اسلام کے سینکڑوں نے ہزاروں نے لاکھوں نے اگر کروڑوں کے مسلمان شہادت کے منصب پر آج تک فائز ہو جائیں گے، یہ تو ایسا گواتر ہے اس کا قیامت کی صبح تک ہر تکلیف مسلمان کی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے دنیا والو اے دنیا والو اے دنیا والو سنو میں اللہ کا کہو اتنی بار تمنا کر کے چلا جاؤں گا، اللہ شہادت کی موت عطا فرما، اللہ شہادت کی موت عطا فرما، اللہ شہادت کی موت عطا فرما، گویا کہ اللہ نے اس انداز میں بیان کیا محبوب خدا یوں دنیا کو پیغام دینا چاہتے کہ میں اللہ کا محبوب بار بار تجھ سے زندگی مانگ کے شہادت کے منصب پہ فائز ہونا پسند کرتا ہوں، اللہ تو قادر مالک ہے تو چاہے وہ بار بار زندگی دے سکتا ہے، میں تیرا محبوب ہر بار زندگی میں تیرے راستے میں قربان ہو کے دکھانا چاہتا ہوں، سبحان اللہ، سامی نصیب اللہ اسے کتاب میں فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقین کرم اکرام اکرام چوبیس چوبیس ستائیس سے لہجہ کر جب صبح کی نماز میں اور ایک جملہ آج کا کیا کہ بڑا چاہتا ہوں، آج آج سستی غائری اور وفرت میں ہم اتنے دور چکے ہیں، بعد سے بعد سے بات کرنا اللہ کرے یہ میری بات دل میں میرے میں زر کرنا چاہتا ہوں، میرا کلمہ پڑھنے والا مسلمان جو زمانہ اپنی آل صلاح و اپنی آل صلاح کی صلاحی کو سنگا ہے، لیکن اس سوسی قائلی و حضرت کا شکرہ جائے گا اللہ کی قلم کو آباد ہوں، جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ میں اللہ کی قلم کو آباد کرنا میرا رب ہماری قلم کو آباد کرنا، سیدہ عمر فاروق عورت نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پکڑا مسئلہ رسول نے کھڑا کیا، میں امام کے دو اقساط مراد رسول کی جان جاتی ہے چلی جائے لیکن اللہ کا ضائع نہ جائے،
بات کرتا ہوں شہدا کو پہنچا رستہ پہلے سنا بیٹھا کر دل و پسند پسند بھائی اللہ اگر کسی سے ناراض ہو جائے رب العالمین اگر کسی سے ناراض ہو جائے اس میں رزق کے دروازے بند نہیں کرتے ورنہ سارے کافر بھوکے مر جاتے ہیں مجھ کو تو ایک ٹکڑا نہیں ملنا چاہیے فرمانے لگے اگر اللہ کسی سے ناراض ہو جائے اللہ اس نے سورج کی روشنی بند نہیں کیا کرتا ہے البتہ فرمانے لگے اللہ اگر کسی مسلمان سے ناراض ہو جائے کلمے والے سے ایمان والے اس سے اپنے سجدوں کی توفیق نہیں لے جا تیرے سجدوں سے آج مجھے یہی سمجھ آ رہا ہے اللہ ہم سے ناراض ہے اور جب اللہ ہم سے ناراض ہے رب العالمین کی جگہ رہتا ہے پھر جگ بھی ہم سے ناراض ہے ہر چیز ہم سے روکی ہے بھائی ہم سے روکی ہے سیاست ہم سے روکی ہے اخلاق ہم سے روکی ہے تو کون سی چیز ہے جو معاشرے کی ہمارے ساتھ روکی ہے تو سامی نے سبق جناب سیدنا عمر فاروق نے اپنا دامن پھیلا کے سب کچھ ملا تھا اللہ سے مانگا اللہ شہادت کی موت عطا فرما اور جس سے مانگنا چاہیے جب اس سے مانگا یقین کی دولت ایمان نام ہے یقین کا تو اللہ تعالیٰ نے امام کو انصاف کی مراد رسول کی دعا کی لاج رکھتے ہوئے کہ لڑ مار کو اللہ خود ہے اللہ تعالیٰ نے دعا کو قبول فرما کے شہادت کا منصب عطا آئیے آپ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے کے لیے چلے کاش میں اس پوری آیت کا ترجمہ کر کے آپ کے سامنے پیش کر سکتا کاش وقت مجھے اجازت دیتا میں خبر کے حوالے سے کچھ ارشاد کرنا چاہتا تھا لیکن وقت تقاضا کرایا کہ اس کو خطاب کی طرف لے جاؤں آج یہ کرنا چاہتا ہوں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام اہل بیت ہمارے ایمان کا حصہ ہمارے بزرگ ہے ہے تو وہ کسی اور فیلڈ کے آدمی ساری زندگی ان کی ایسی دنیا جلا ہی کوئی نہیں اب اخیر عمر میں ہمارے ساتھ تعلق ہوا تو وہ اپنے انداز میں بات بات کرتے ہیں ہمارے ناسبی لوگوں کو ان رافضیوں انہیں کہتے ہیں کہ تو حضرت علی کی کیا مطلب حضرت علی کا آج قبضہ کرو حسین پہ قبضہ کرو ٹائٹل زمزم کا بک شراب رہی ہے نام حسین کا قوم اسلام کے خلاف نام سیدنا علی مرتضیٰ کا قوم شرک والا قوم بدعات والا قوم غیروں کے رسم و رواج والا نام حضرت حسین نام سیدنا علی مرتضیٰ کا اور اسلام سے مقابلے میں لیا اسلام بین الاقوامی سازشیں جناب سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ پیدا ہوتے ہیں اللہ کے محبوب اپنی آخری لاڑی پاک بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا کے دروازے پہ پتا چلا بابا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے بیٹے حسین کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا کے خوشی سے جھوم کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں لیتی ہیں اور عرض کرتی ہیں کیا رسول اللہ نے مجھے بہت پیارا توجہ چاہتا ہوں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ بیٹے یہ تجھے پیارا ہے یہ ہمیں سارے جہان سے پیارا ہے اور جسے محبوب سارے جہان سے پیارا کہے ان کے مانگنے والا اسے کیسے محبت دے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے محبوب کتنا پیار فرماتے ہیں کسی کے نوازے ہو تو اسے اندازہ ہے یہ کتنی عزیز چیزیں ہوتی ہیں ان کو دیکھ کے کتنا پیار آتا ہے انہیں دیکھنے کی کتنی تڑپ ہوتی ہے انہیں گلے لگانے کے لیے کتنا انسان مچلتا ہے یہ کوئی نانا بن کے سمجھ سکتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حضرت حسین کو اپنے کندھوں پہ بٹھا کے مدینہ کی گلیوں میں جا رہے ہیں سامنے سے جناب سیدنا عمر فاروق تشریف لائے اور ایک جملہ پڑھا
اللہ کے محبوب اللہ کے محبوب اللہ کے محبوب اس جوان کو کتنی خوبصورت سواری ملی. سیدنا عمر فاروق حضرت حسین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے سوار سے بات سے بات اور جب سوار سے بات سے ہستا یہ جمعے کرے اس جوان کے لیے کیا خوبصورت سواری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بردستہ ارشاد فرمایا عمر کیا کہہ رہے ہو کیا کہہ رہے ہو کہ اس جوان کے لیے کتنی خوبصورت سواری ہے. سواری تو مارے کیوں ذرا سوار کو دیکھا کتنا یہ حسین محمدی یونیورسٹی میں تربیت پانے والا ہے. یہ حسین فاروقی یونیورسٹی میں تربیت حاصل کرنے والا ہے. یہ حسین حضرت عثمان غنی کے دروازے پہ پیرا دینے والا ہے. یہ حسین سیدنا علی المرتضیٰ کی گود میں کھیل کے امام اور جبیر کی دولت حاصل کرنے والا ہے. جب مکہ اور مدینہ سے چلتا ہے اور جل کر کربلا کے میدان میں پہنچتا ہے تو پھر یہ تربیت تو گھٹی میں پڑی ہوئی تھی. ایمان اور یقین کی دولت اللہ نے عطا کرائی تھی اور ایمان اور یقین کی دولت کے تک پہنچنے پہ یہ یقین تھا بہتر ہے تو کیا ہوا وہ تو حیات کا مالک اللہ ہے. اگر شہادت کا منصب مل جاتا ہے میں اپنے پورے خاندان کو قربان کرنے کے لیے پیش کرتا ہوں اور اسی انداز کو جو سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جملہ پسا کسی شاعر نے بڑے عجیب انداز میں اس کی تصویر تشکیل کی. آئین حسین کا شناسا ایسا جس کے قدموں میں ہو کوثر وہ پیاسا ایسا جس کے قدموں میں ہو وہ کوثر پیاسا ایسا اور کیوں نہ کرے فخر رسول عربی کس طرح سے ملتا ہے نواسا حسین جیسا. سبحان اللہ کربلا کے میدان میں اس سے بڑھ کے قیامت قیاموں تک آنے والے مسلمانوں کے لیے شہادت کے لیے عظمت کی اور کیا دلیل ہوگی کہ اللہ کے محبوب کے نواسے ان کا پورا خاندان ابو بکر حضرت علی کے بیٹے عمر حضرت علی کے بیٹے عثمان علی کے بیٹے حسین علی کے بیٹے ستر خاندان نبوت سے میدان کربلا میں شہادت کے منصب پر فائز ہو گئے اور یہ قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کے جذبوں کو جلا پڑتا ہے. قرآن کی آخری بات ہم باتوں کے قائل نہیں قابل ماتم سینہ کھولیا بال نماز تہن کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا فرمانا فرمایا فلانا فلانا آج دنیا کے سامنے اس بین الاقوامی سازش جب رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ مومن اور مسلمان منافقت کی موت مار گیا جس کے دل میں شہادت کی تمنا نہیں تو آپ کہیں اللہ مرنا تو ہے ہی اللہ شہادت کی موت شہادت کی موت آمین. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے مطابق مدرسے کے علاوہ آپ کچھ حسین ہیں آپ قرآن پڑھتے ہیں سنت کی تعلیم حاصل کرتے ہیں اپنے اقابر کی انگلیاں اٹھاتے ہیں ایمان اور یقین کی دولت پاتے ہیں. ایمان ہوگا شہادت ملے گی ایمان نہیں ہوگا شہادت نہیں ملے گی. اللہ ہمیں یقین کی دولت عطا فرمائے اور شہداء اسلام کے ان تار ہے نمایاں پر ہم ناز کرتے تھے کرتے ہیں کرتے رہیں گے. اللہ ہم سب کو شوق شہادت اور جذبہ جہاد عطا فرمائے.